सुनो वसीला, ये फिरोज़ा बीबी कहाँ गई? अच्छी भली पिछले सहन में कपड़े धो रही थी। ये अचानक कहाँ चली गई? रिजवाना कमरे में दाखिल हुई तो कुछ हैरान परेशान सी लगी। वसीला ने चश्मा आंखों से उतारते किताब साइड पर की। और एलिया, वो है घर पे? वसीला का ध्यान किसी और जानिब गया। दिखाई तो वो भी नहीं दे रही। मैंने सोचा शायद मामू की तरफ गई होगी, उसी से पता करें। फिरोज़ा बेचारी संडे के रोज़ तो उसी के कामों में भागती फिरती है। अच्छा। रिजवाना जाने के लिए पलटी। तरहीन को कॉल करके पता करती हूँ। जी, मैं भी देखती हूँ। वो किताब रख के पलंग से उतरी। मौसम बहुत तब्दील हो गया था। जून की गर्मी में म्यांदम के शब रोज़ नहायत खुशगवार और मुतदिल हो जाया करते थे। खिड़की में वो यूं ही बेइरादा आई थी, लेकिन घर की छोटी दीवार के पार का छोटा सा ग्राउंड यहाँ से साफ दिखाई देता था। और बिला शक व शुबा वो एलिया ही थी। वसीला ने जल्दी से शॉल ओढ़ी और कमरे से बाहर निकल आई। पहले अम्मी को बताया कि एलिया बाहर है, फिर खुद भी बाहर निकल आई। 4-5 बड़े लिफाफों और डब्बों के अलावा वहाँ फ़िरोज़ा भी थी, जो खाने पीने का सामान समेटकर अब वापस पलट रही थी। ये सब क्या है? वसीला हैरत से मुंह खोले इस खुफिया समोसा पार्टी के बचे कुचे निशान देख रही थी। आप भी लेट ही पहुंचती हैं हमेशा। एलिया ने आखिरी लिफाफा खुद उठाया। फिरोज़ा बाकी का सब सामान उठाकर ले गई थी। क्या मतलब लेट पहुंची हूँ? और ये क्या हो रहा था यहाँ? वसीला की तो हैरत ही नहीं जा रही थी। आपसे पहले वो आए थे जो गरीबों के दुश्मन नंबर 1 है। एलिया ने उंगलियां खूब जले भुने अंदाज में मामू के घर की तरफ उठाईं, जिससे वसीला फौरन समझ गई कि निशाने पे मामू साथ मोमिन साहब ही हैं। गरीबों से पहले तो वो आपके दुश्मन नंबर 1 होते हैं ना? हाँ जी, गरीबों के दुश्मन और गरीबों के खामियों के महादुश्मन। हुआ क्या था? वसीला ने उसके शॉपर में हाथ डालकर बचा हुआ समोसा निकाला। हाँ, एलिया ने आह भरी तो आंखें भी नम हो गईं। पिछली एतवार को वो बेलकुनी से यूं ही नीचे का नज़ारा कर रही थी। ग्राउंड में बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। एक टीम जीत गई और हारी हुई टीम मुंह बसोरते फौरन रुखसत हो गई। जीती हुई टीम ने पार्टी मनाने के लिए रकम जमा करने की कोशिश की, लेकिन आधी से ज़्यादा टीम खाली जेब निकली, जिस पर पार्टी मुलतवी कर दी गई। एलिया ऊपर खामोश खड़ी इन मासूम बच्चों की इस नन्ही सी खुशी और इस खुशी को सेलिब्रेट ना कर सकने का अफसोस देखते अलग ही कर्व में डूब गई। तभी इस संडे जो ही उन बच्चों का मैच शुरू हुआ, उसने दोनों टीमों के लिए समोसे मंगवाकर शॉपर ग्राउंड के किनारे लाकर रख दिए। एक बड़े बच्चे को बुलाकर समझा भी दिया, और बस यही एलिया से भूल हो गई। एक तो बच्चा ज़रा बच्चे से कुछ ज़्यादा बड़ा था, ऊपर से बिना दाएं बाएं देखे ही उसे इशारे करके बुला लिया। हद तो ये है कि इशारा करके बुलाने पर एक की बजाय पूरी टीम ही भागी चली आई। उस पे मुस्तज़ाद मोमिन खान भी उसी वक्त चाय का कप लिए अपनी बैल्कोनी में आए थे। एलिया बीबी को उस रोज़ 10-12 बच्चों की टीम से मज़ाकरात खूब महंगे पड़ गए। क्रिकेट खेलोगी अब आप? चाय का कप लिए सेकंड्स में उसके सर पर पहुंचे थे। नहीं, वो भैया आप ये समोसा लें, गर्मा गर्म। एलिया के वहमो गुमान में कहीं मोमिन की वहां आमद नहीं थी। सुर्ख पड़ते चेहरे से फौरन ही समोसा निकालकर पेश किया। कपकपाते हाथों की मुजरमाना लर्जिश को मोमिन ने खूब ही कड़े आबरुओं से देखा। क्या है ये सब? वो असल में ये सब गरीब बच्चे, उनके पास पार्टी करने के, मेरा मतलब खाने के लिए समोसे, खाने को कुछ नहीं है। उसे तो गुर्बत की ठीक से अक्कासी करना भी नहीं आ रहा था। अंदर आओ, ये सब समेट कर, अभी बताता हूँ। वो लड़कों की मौजूदगी के ख्याल से बामुश्किल अपने गुस्से पे काबू पा गया था। लड़कों ने झटपट समोसे निकालकर फौरन से खा भी लिए, और वो ये जा वो जा। यानी अंदर एक और पेशी है? वसीला ने बदकत हंसी छुपाई। हुदारा बचा ले, पंजे तेज किए बैठा है वो हुन्नी विल्ला। ला हौला वला। एलिया, वसीला ने आंखें निकाली। शर्म करो बदतमीज, ये कैसी लैंग्वेज है? आपने देखा नहीं ना? वो हाथ नचाकर समझाने वाले अंदाज में बोली। अंदर आओ तो ऐसे कह रहे थे जैसे एक बार लॉकअप में आओ फिर बताता हूँ ऐसे। बस करो इलिया। वसीला इस बार हंसी नहीं रोक पाई। लॉकअप के जिक्र पर एक वर्दी वाला क्या याद आया। जहनी रो भी यकसर पलट गई। उसे बाकायदा तस्वुर में दिखाई देने लगा कि मुनसिफ वर्दी में किस तरह मुजरिमों से पेश आता होगा। आप कहना मैंने कहा था, ये समोसों वाला आइडिया। और अरे, मैं क्यों? वसीला बतकी, लेकिन इससे पहले ही मोमिन गेट के पीछे से सामने आ गया। झूठ भी सिखा रही हो? मैं क्या नहीं जानता हूँ वसीला को? बाजू सीने पे लपेटे तेवर भी कसाबाना से लग रहे थे।
वसीला हंसकर अंदर मोमानी की तरफ बढ़ गई। अब एलिया जाने और उसके मोमिन भैया क्या सोचेंगे वो लड़के। इतनी सी लड़की आखिर किस लिए हम पर इतना मेहरबान हो रही है। हाय, पर वो तो छोटे कद देखे थे उनके। वो और जोर से दहाड़े। और उम्र देखी है अपनी। हाँ जी, अभी आईडी कार्ड नहीं बना मेरा। वो आंसू भरी पलकों से खुद ही इनको वो सुनाने लगी जिससे आए रोज वास्ता पड़ता ही रहता था। और आगे भी क्या मजाल कि वो सुधर जाती या मोमिन भैया ही पीछे हट जाते। खबरदार, जो आइंदा मुझसे पूछे बगैर तुमने कोई भी उल्टे सीधे करतूत किए। वो उंगली उठाकर वॉर्न कर रहे थे। और एलिया दिल में सोच रही थी, आपसे क्यों पूछूं? मेरे घर में मेरे माँ है, बड़ी बहन है, बाप है क्या? वो तो जैसे उसकी सोच पढ़ रहे थे। तन कर पूछा तो वतक कर 2 कदम पीछे हटी। ये मोमिन भैया तो भूत प्रेत भी हैं। अंदर की बातें कोई इंसान कैसे पढ़ सकता है? वो बिना उसे मजीद सुने फौरन वहां से भागी। अब सोच पढ़ने वालों के सामने क्या टिकना, भागने में ही आफियत थी। ए सुनना रमशा, पिछली बार जब मैं आई मुझे वो प्यारी सी लड़की बड़ी ही अच्छी लगी थी। उनके घर चले? रमशा गोद में शहीर को थपकने के साथ साथ टीवी भी देख रही थी। अनीस के स्कूल में मौसम गर्मा की छुट्टियां हुई तो वो एक बार फिर मेमूना को मेरंदम छोड़ गया। और मेमूना को गुजरे 3 माह में भी वसीला बराबर याद रही थी। मेरंदम में ही ऐसी अच्छी, सोबर, पढ़ी लिखी लड़की का मिल जाना उसे मुनसिब की खुशकिस्मती दिखाई दिया। आपस की बातों में दोनों की लगातार जो उनकी एक दूसरे के जज्बात साफ आया कर रही थी। लेकिन वो जानती थी मुनसिब अपने महसूसियात कभी उन पर जाहिर नहीं करेगा। तभी वो भी पिछली मर्तबा बिना कुछ कहे वापस चली गई थी। कौन सी प्यारी लड़की? रमशा का दिमाग टीवी सीरियल में फंसा था। मेमूना ने सर पर चिपत लगाई। इधर देखो, यहाँ मैं वसीला की बात कर रही हूँ। अच्छा, हाँ वसीला लोग। हाँ हाँ, क्यों नहीं, चलते हैं। लेकिन आपकी दिलचस्पी? रिमशा ने लहजा सुस्त करते आंखें छोटी करके बहन को देखा तो उसने भी शरारत से आंखें मींची। हाँ, ठीक समझी मेरी दिलचस्पी की वजह। उसने दूर दूसरे कमरे में बैठे मुंसिफ की तरफ इशारा किया तो रिमशा भी हंस दी। दोनों पैदा भी एक ही दिन हुए हैं, शादी भी 25 अक्टूबर को कर दे तो 3-3 इवेंट एक फंक्शन में निपट जाया करेंगे। एक ही दिन सालगिरह? अच्छा। मेमूना के लिए नाकाबिले यकीन था। रिमशा ने उसे सारा किस्सा सुना दिया। वाओ, क्या मज़े का इत्तेफाक है। तो क्या कहते हैं मासूम, पसंद है उनको वसीला? क्या कहने, आपको ये मानने वाले लगते हैं। रिमशा हैरत से दूर हुई। मतलब उगलवानी पड़ेगी। मेमूना का दिमाग फौरन कहीं और पहुंचा। देखना फिर, मैं भी उसी की बहन हूँ। आओ ज़रा वहाँ करीब होकर बैठते हैं। मेमूना ने जगह बदली और रिमशा भी दबा दबा जोश लिए उसके पहलू में आ बैठी। मुंशी वहाँ से कुछ फासले पर अंदर रूम में कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठा कुछ काम कर रहा था। दरमियानी फासला अब चंद फीट का ही रह गया था। आवाज़ वहाँ आसानी साफ सुनाई जा सकती थी। हाँ, तो क्या कह रही थी तुम? वो वसीला वकील है पेशे से? हाँ, बता रही थी अभी प्रैक्टिस शुरू नहीं की। बारी तो वैसे उसी की है ना घर में, मतलब कोई बड़ी बहन भाई वगैरह। मैमूना खुद को एकदम अनजान जाहिर करते बहुत कमाल की एक्टिंग कर रही थी। मुंसिफ ने सरसरी एक नज़र डालकर दोबारा स्क्रीन की तरफ देखा। बारी तो घर में वसीला की है। बड़ी तरहीम की शादी हो चुकी है और भाई तो है ही नहीं कोई। ये 3 बहनें हैं और इनकी अम्मी आंटी रिजवाना बड़ी नर्म हो अच्छी सी खातून है। यार, जल्द प्रोग्राम बनाओ उनके यहाँ जाने का। क्यों हैरियत? मुंसिफ ने रिवॉल्विंग चेयर का रुख उनकी तरफ फेरते रूखे लहजे में जानना चाहा। तुम्हें क्यों शौक हो रहा है उनके यहाँ जाने का? मुंसिफ के कान तो वसीला का नाम सुनते ही पूरे खड़े हो चुके थे। ऊपर से बहन का उतावलापन देखकर सवाल करने से बाज नहीं आ सका। वो असल में मेरी बड़ी नंद और सास आजकल इरफान के लिए लड़की ढूंढ रही हैं ना, तो बहुत वक्त हो गया उन्हें कोई लड़की पसंद नहीं आ रही। मैंने सोचा उनको वसीला का बताती हूँ। मेमूना ने बड़े इत्मीनान और भोलेपन से आगाज़ लिया और अमशा का भी मुंह खुल गया। तो ये मेमूना इस अंदाज से बात उगलवाना चाह रही थी। मैं तो कहती हूँ रमशा, एक बार घर वगैरह देख लें तो मैं तस्वीर भी मांग लूँगी। क्या कहती हो? मोना मज़ीद फैलने लगी। कोशिश रमशा को और उकसाने की थी। मुंसिफ अलबत्ता सदमे में गर्क हो गया था। हाँ, और अपनी सास से कॉल पर ही बात कर लेना, फिर रिजवाना आंटी से भी बात करके जा सकती हो।
عرفان کو تصویر دکھا دیں گے اگر اس کو بھی پسند۔ اے منصف نے جب زور سے ان دونوں کو ٹوکا تو ماتھے پہ ایک ساتھ کئی بل کھینچے تھے۔ کیا بکے جا رہی ہو تم دونوں؟ تمہارا کیا لینا دینا عرفان کے رشتے سے؟ ہاں منصف، لینا دینا کیوں نہیں؟ میمونہ نے انگلی ناک پہ رکھی۔ دیور ہے میرا۔ ہاں، اور کل کو کچھ اونچ نیچ ہو گئی تو تم ذمہ دار ہوگی۔ وہ بھی چہرہ پر اتر آیا۔ تم جانتے ہو میرے سسرال والے ایسے نہیں ہیں۔ تو ان لوگوں کو کتنا جانتی ہو؟ وہ ہار ماننے کو تیار نہیں تھا۔ میمونہ اور رمشا اپنے اندرونی حالات کو بمشکل کنٹرول کیے ہوئے تھی۔ کیوں؟ کیا یہ اچھے لوگ نہیں ہیں؟ میمونہ نے آنکھیں معصومیت سے جھپکتے رمشا کو دیکھا، جس نے لاپرواہی سے کندھے اچکا دیے۔ پتہ نہیں، بظاہر تو اچھے ہی لگے۔ اب منصف کو کوئی اور بات پتہ ہے تو؟ میں نے ایسا کب کہا؟ وہ پوری طرح جھلا گیا۔ نہیں، اب تم پولیس والے ہو، تمہارا دیکھنے کا نظریہ ہم سے مختلف ہے۔ میں تو تمہاری رائے کو ترجیح دوں گی۔ اگر ایسی کوئی بات ہے تو میرا خیال ہے ہمیں ان کے گھر بھی نہیں جانا چاہیے۔ اوف، چپ کرو۔ منصف نے غصے سے کانوں پر ہاتھ رکھے۔ توبہ ہے تم دونوں سے، کتنا بولتی ہو، اور بولے ہی چلی جا رہی ہو۔ جہاں جانا ہے جاؤ، ملو، لیکن کسی کا رشتہ لے کر نہیں۔ وہ کی بورڈ کو دھکا دے کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ میمونہ نے سر گھما کر اس کی پشت کو دیکھا، اور جب بیرونی گیٹ بھی بند ہونے کی آواز آئی تو اندر دبا کہہ کر زور سے باہر نکالا۔ رمشا کا بھی یہی حال تھا۔ میمونہ نے اپنی چالاکی سے منصف کے دل کی پوری بات باہر نکلوا لی تھی۔ اس نے صاف الفاظ میں جتا دیا تھا کہ وسیلہ کے گھر ضرور جاؤ، لیکن عرفان کا رشتہ لے کر نہیں۔ آپ؟ وہ اس کے سامنے نشست سنبھال لینے کے بعد تک بھی اس کا نام سوچتی رہی تھی۔ شکل دیکھتے ہی سارا کیس تو فوراً ذہن میں تازہ ہو گیا، لیکن بندے کا نام بالکل ہی یاد نہیں آ رہا تھا۔ سردار عیسیٰ احمد خان۔ اس سے مسکرا کر یاد دلایا، اور تانیہ کو پہلی بار اس کی مسکراہٹ دیکھنے کا اتفاق ہوا۔ پچھلی پوری ملاقات میں غالباً وہ ایک بار بھی مسکرایا نہیں تھا۔ اوہ جی جی، معذرت چاہتی ہوں، نام یاد رکھنے کے معاملے میں کچھ بھلکڑ ہوں۔ کوئی بات نہیں، میں بھی اپنی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے ذرا زیادہ لیٹ ہو گیا۔ کیا میں دوبارہ یاد دلا دوں؟ وہ میرے بھائی؟ جی وہ سب مجھے یاد ہے، آپ کے بھائی صہیب کا معاملہ تھا۔ ارے واہ، آپ کو صہیب کا نام یاد ہے؟ اسے بے ہاستہ کہا تو دونوں ایک ساتھ ہنس دیے۔ جی، کیونکہ آپ نے اپنا نام ایک ہی بار تعارف میں بتایا، جبکہ صہیب کو ہم نام لے کر بار بار ڈسکس کرتے رہے تھے۔ جی میں سمجھ رہا ہوں۔ اس نے متانیت سے سر ہلایا۔ یہی بات ہے۔ تو کیسے ہیں صہیب؟ بس وہی سچویشن ہے جو بتائی تھی۔ میں کچھ خاندانی بکھیڑوں میں پھنسا تھا، تبھی وقت نہیں نکال پایا، ورنہ یہ معاملہ میرے لیے ترجیح نوعیت کا ہے۔ تو کیا لگتا ہے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ عیسیٰ مدعے پر آیا۔ کیا میں صہیب سے مل سکتی ہوں؟ اوہ، اس سے جیسے پہلی مرتبہ سوچا۔ کیا کہہ کر؟ اس نے سر اٹھایا تو تانیہ اس کے مختصر سوال کا مطلب بخوبی سمجھ گئی۔ اٹس اوکے، اگر سائیکیٹرسٹ سے کنسلٹ کا بتانا مشکل ہے تو رہنے دیں۔ مجھے آئیڈیا نہیں کہ وہ کیسے ریئیکٹ کرے گا، چاہیں تو سوچ بھی سکتے ہیں ملوانے کا۔ وہ جیسے خود سے ہم کلام تھا۔ میرے خیال سے میں اسے لے ہی آتا ہوں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس سے ڈسکس کرنا صحیح رہے گا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ اس سے بات کرنا ضروری ہے۔ کیا واقعی وہ پیچھے ہٹ جائے گا؟ عیسیٰ قطعی بے یقین تھا۔ دعویٰ تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتی، لیکن اتنا ضرور جانتی ہوں کہ غیر جانبدار بندے کی بات سننا اس کے لیے آپ سب کی نسبت کچھ آسان ثابت ہوگا۔ مجھ سے وہ کھل کر ہر بات کر لے گا، کیونکہ میں اس کے لیے اجنبی ہوں۔ اجنبیوں سے بات کرتے ہم پر جذباتی دباؤ نہیں ہوتے۔ تو ٹھیک ہے، ایک بار صہیب کا معاملہ حل ہو جائے، پھر میں آپ سے اپنے کچھ ذاتی مسئلے ڈسکس کروں گا۔ عیسیٰ نے ہلکا سا مسکرا کر مینی ہیزی سے کہا تو تانیہ نے ہنس کر سر ہلا دیا۔ موسٹ ویلکم، آپ جب چاہیں اپنا مسئلہ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں۔ اوکے، تو جس روز آپ کا موڈ خراب ہو مجھے سن لیجیے گا۔ وہ موبائل اٹھاتے مسکرا کر اٹھ کھڑا ہوا، کیونکہ مجھے سن کر آپ کو بہت ہنسی آنے والی ہے۔ اوہ، پھر تو میں ہر وقت حاضر ہوں۔ وہ بھی مسکرا دی، کیونکہ ہنسنا ہم کب نہیں چاہتے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ہنسنے اور خوش ہونے کے مواقع ہماری زندگی میں بہت کم ہی میسر آتے ہیں، لیکن میرے لیے آمنے سامنے بولنے کا کچھ مشکل ہوگا۔ کیا ہم کال پر بات کر سکتے ہیں؟ جی جی ضرور، آپ میرا نمبر لے لیجئے۔
تانیہ نے فوراً ہی سامنے سے اپنا کارڈ کھینچا اور عیسیٰ کی طرف بڑھا دیا۔ فیروزہ، آج تھوڑا ٹائم نکالنا، کچن کیبنٹ کا برا حال ہے، مل کر صاف کر لیں گے۔ وسیلہ نے امی کے لیے دودھ گرم کرتے فیروزہ کو مخاطب کیا اور کمرے کی طرف چلی گئی۔ ناشتے کے بعد رضوانہ نے دودھ کے ساتھ ایک دعا لینی ہوتی تھی۔ امی کو دودھ دے کر واپس کچن میں آئی اور کیبنٹ کا سامان نکالنا شروع کر دیا۔ فیروزہ نے سنک میں پڑے برتن دھو لیے تھے۔ وسیلہ کا خیال تھا اب وہ بالکل فارغ ہے، لیکن کچھ دیر گزر جانے پر بھی فیروزہ اس کی مدد کے لیے نہیں پلٹی تو وسیلہ کا ہاتھ رکا۔ فیروزہ، اسے نرمی سے پکارا لیکن وہ بری طرح ہڑبڑا کر مڑی تھی۔ جی باجی، کیا بات ہے؟ خیریت؟ وسیلہ نے اس کی بخلاہٹ کو چونک کر دیکھا، تبھی فیروزہ نے اپنے ہاتھ پیچھے کیے۔ وسیلہ کے لیے اس کی حرکت عجیب تھی۔ بجائے کچھ پوچھنے کے اس بار آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ سامنے کیا۔ اوہ نو! فیروزہ کا ہاتھ دیکھ کر وسیلہ کی خوف سے آنکھیں پھیل گئیں۔ دونوں ہاتھوں پر بڑے بڑے سرخ دھبے تھے جو پانی پڑنے پر سفید چلکو جیسے ہو رہے تھے۔ وسیلہ سے دیکھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ اور اس طرح آرام سے کیوں کھڑی ہو؟ کچھ لگواؤ مجھ سے۔ جلایا کیسے؟ اور پانی کیوں ڈالا؟ وہ گھبراہٹ میں اسی پر چیخنے لگی، ساتھ ہی بھاگ کر ڈریسنگ وغیرہ کا سامان بھی نکال لائی۔ چپ بیٹھی فیروزہ کے زخموں پر وہ خود ہی دوائی لگانے لگی۔ تھوڑی ہی دیر میں اس کے دونوں ہاتھوں پر ٹیوب کا لیپ لگا دیا۔ اب بتاؤ بھی، کب چلیں تم؟ اور بندہ فوراً چیخ مار کر سب کو متوجہ کرتا ہے، تم برتن بھی دھونے لگی۔ وسیلہ نے ایک نظر چولہے کی طرف بھی دیکھا۔ وہ بالکل بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ فیروزہ کے ہاتھ کیسے چلے۔ یہ تو گھر میں چلے تھے باجی، اب تو درد ختم ہو گیا تھا، بس ابھی پانی پڑنے سے۔ تو پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اتنے سے برتن تھے، میں خود دھو لیتی۔ اور گھر میں کیسے چل گئی؟ چھٹی کر لیتی۔ اب روز روز کیا چھٹی کرنا؟ وہ ہاتھ چھڑا کر سنجیدگی سے اٹھ کھڑی ہوئی اور وسیلہ اس کے جملے پر غور کرنے لگی۔ امی اور اس کی آپس کی باتیں کانوں میں پڑتی رہتی تھیں۔ اتنا تو اسے بھی اندازہ تھا کہ فیروزہ کا شوہر مار پیٹ کرتا ہے، لیکن ہاتھ کا چلنا، اسے سوچ کر پشیمانی ہوئی کہ کچھ باتیں ہم کیسے بے حسی سے سن کر سر سے گزار جاتے ہیں اور جن پر بیتتی ہے وہ۔ وسیلہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے قریب آئی اور شانوں سے پکڑ کر فیروزہ کو کرسی پر بٹھایا۔ بتاؤ، کیسے چلا ہاتھ؟ شوہر سے جھگڑا ہوا تھا؟ جھگڑا کب نہیں ہوتا؟ وہ نیچے دیکھنے لگی۔ کس بات پہ جھگڑا ہوا تھا؟ یہی کھانے کمانے کے رونے ہیں۔ مکان کا کرایہ اس کے ہاتھ پہ رکھنے کی بھول کر دی۔ 4 دن گزر گئے، میں سمجھ رہی تھی کرایہ ادا ہو گیا، پر مجھے کیا پتا تھا وہ اپنے چھولے چاولوں کا سامان پورا کر رہا تھا۔ مجھے بھی غصہ آ گیا۔ چھولے ابال رہے تھے، میں نے غصے سے جلدی لکڑی باہر نکال دی کہ جب چھولے پلاؤ سے کمائی کچھ نہیں ہوتی تو ریڑھی لگاتے ہی کیوں ہو۔ بس یہی بھول ہو گئی۔ اس نے وہی جلتی لکڑی میرے ہی ہاتھ پر مسل ڈالی۔ سہتی کیوں ہو؟ ایسا ظلم تو کوئی جانور بھی نہ کرے۔ وسیلہ نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا۔ ظالم نے اتنا بھی نہیں سوچا کہ اس بیچاری کی کمائی بھی تو انہی دونوں ہاتھوں کی بدولت ہوتی ہے۔ سہوں نہیں تو اور کیا کروں؟ بچوں کا باپ ہے، رہنا نہیں ہے اس کے ساتھ۔ ارے، اتنا سبق تو سکھانا چاہیے کہ کم از کم ہاتھ نہ اٹھائے۔ سبق کیسے سکھا سکتی ہوں باجی؟ وہ مرد ہے، پولیس میں رپورٹ کروانی چاہیے۔ تم جیسی بے وقوف عورتوں کی وجہ سے ان کو شے ملی ہوئی ہے۔ کوئی ایک بھی آگے آنے کے لیے تیار ہو تو آس پاس کے 10 مرد اپنے آپ سدھر جائیں۔ باجی، تم قانون پڑھی ہوئی ہو نا، اسی لیے قانونی باتیں کرتی ہو۔ فیروزہ ایک دم ہی ہنس پڑی۔ اصل زندگی میں یہ سب نہیں ہو سکتا۔ یہ لو، کیوں نہیں ہو سکتا؟ وکیلوں کے پاس جو کیس آتے ہیں، یہی ارد گرد کی کہانیاں تو ہوتی ہیں۔ تم ایک بار جرأت تو دکھاؤ۔ نہیں باجی، فیروزہ نے قطعی انداز میں نفی میں سر ہلایا۔ طلاق دے کر فارغ کر دے گا، زندگی اور برباد ہو جائے گی۔ کون سا میرے میکے میں محل کھڑے ہیں، سب سے پہلے بھائی منہ پھیر جائیں گے۔ ادھر طلاق والی کو اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ اور اچھا بابا، سمجھ گئی۔ وسیلہ نے ہاتھ جوڑے تو فیروزہ ہنس پڑی۔ بس باجی، یہی میرا نصیب ہے، اسی میں مجھے گزارا کرنا ہے۔ نہیں ہے، اتنی آسانی سے تو میں بھی پیچھے ہٹنے والی نہیں۔ وسیلہ کی شوق آنکھوں میں کسی آئیڈیا کی چمک تھی۔ جاتی ہوئی فیروزہ چونک کر واپس پلٹی۔ کیا مطلب باجی؟ تم بالکل فکر مت کرو، تم پر آنچ بھی نہیں آئے گی اور بندہ بھی تیر کی طرح سدھر جائے گا۔ لیکن چلو
वसीला ने मसनूई गुस्से से उंगली सीधी की और वो बेयकीनी की सी कैफियत में जबरन चुप साधे वापस पलट गई। वसीला ने दोनों हाथ सामने बांधे, कुछ देर साकित खड़े, दूर तक की एक सोच, और फिर यकलख्त हंसकर सर झटका। फेरोज़ा के भले में जाने किस किस के फायदे छुपे थे। वो निचला लब दांतों में दबाए हंसी रोक रही थी, पर रुकना मुहाल था। कान खुजाते उसी वक्त एलिया के कमरे में आई। वो, तुम्हारे पास रमशा का नंबर है? ज़रा देना। रमशा? एलिया ने जैसे दिमाग पर जोर दिया। अरे यार, रमशा मेमूना, वो अपने पुलिस मैन की सिस्टर्स। वसीला ने महसूस किया कि पुलिस वाले के जिक्र पर गला खुश्क हुआ था, जबान अटकी थी, और दिल। सही। एलिया की आंखों में शरारती सी चमक आई। किससे काम है? रमशा मेमूना या? हाँ ठीक समझी, उनके पुलिस वाले भाई से काम है। वसीला ने लहजा रूखा बनाने के लिए सख्त जोर लगाया। अरे डायरेक्ट? एलिया ने दांत निकाले। यार फजूल ना मुस्कुराओ, मुझे फेरोज़ा के मामला डिस्कस करना है। तुमने उसका हाथ देखे हैं? जाओ ज़रा देखो। अच्छा, मतलब तुम्हें नंबर देकर मैं भी बाहर चली जाऊं? एलिया बिल्कुल पास नहीं आई। वसीला को भी हंसी आ गई। नंबर तो अभी तक दिया ही नहीं। मोबाइल से ले लो, एक ही रमशा है कॉन्टेक्ट्स में। वो कंबल से निकलकर बाहर चली गई। वसीला ने पलंग के किनारे बैठकर रमशा का नंबर निकाला। लब मुसलसल बेचैनी से चबाई जा रही थी। हालांकि अभी तो सिर्फ रमशा का नंबर मिलाया था, पर अभी से गले में कांटे उग आए थे। हेलो रमशा, अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीला बात कर रही हूँ। अरे वसीला, कैसी हैं? कब से सोच रही थी कैसे रब्ता करूं। मेरी नालायकी देखो, एलिया ने नंबर भी दिया था, लेकिन मैं कहीं गुम कर बैठी। रमशा ने वसीला सुनते ही बेतकान बोलना शुरू कर दिया। वसीला उसकी बेताबी देखकर शर्मिंदा हो गई। उसने तो किसी और वजह से कॉल की थी, अब तो कहते हुए भी झिझक महसूस हो रही थी। और बताओ, मेमूना बाजी कैसी है? ठीक है, शुक्र है। कुछ दिन पहले दोबारा आई थी, और हम आपके यहाँ आने का बस प्रोग्राम ही बनाते रह गए। ले आना था ना उनको, अच्छा है सबसे मुलाकात हो जाती। बस यार, पता ही नहीं चला कैसे हफ्ता गुजर गया। तुम भी तो बिल्कुल नहीं आती। हाँ बस, मुंसिफ के निकलते ही सफोरा और लुबना आ जाती हैं, फिर तो दोपहर तक फरागत ही नहीं होती। कैसी है लुबना और उसकी माँ? हाँ अच्छी हैं, अभी भी काम में लगी हैं। अच्छा, सफूरा के जिक्र पर मुझे भी एक काम याद आया। वसीला ने स्वभाव से आगाज़ किया। वो असल में हमारी काम वाली लड़की है फेरोज़ा, तो उसका एक ज़ाती मसला था। उसे पुलिस की थोड़ी मदद दरकार थी। मैंने वादा कर लिया कि उस मामले में उसकी मदद कर दूंगी। क्या तुम भाई से पूछ दोगी? हाँ बिल्कुल, मैं भी पूछ सकती हूँ, और चाहो तो फेरोज़ा की मुंसिफ भाई से बात करा दो, वो खुद ज़्यादा अच्छी तरह बता सकेगी। अच्छा, फिर नंबर दे देना भाई का। वसीला जानती थी फेरोज़ा खुद तो कभी पुलिस वाले से बात नहीं करेगी, बल्कि वो तो करना ही नहीं चाहती थी। मुंसिफ से तो उसे खुद ही किसी ढंग से बात करना थी। रमशा से इधर उधर की बेशुमार बातों के बाद बिल आखिर घंटे भर बाद दोनों ने एक दूसरे से इजाज़त ले ली। मियांदम आए उसे 12वां दिन था। खान अकबर उसका जिगरी यार था, एक तरह से उसके हर ज़ाती मामले में मलबूस। खान अकबर माल मवेशियों की खालों का कारोबार करता था। मैंगोरा में उसकी जूतों की दुकान थी, जहाँ खालिस खाल की चप्पलें दस्तयाब थीं। खाल से तैयार करदा चप्पलों का कारखाना यहाँ मियांदम में था। अरहम ने 12 दिन यहाँ आराम करते गुजार लिए थे। इन 12 दिनों में उसके करने के लिए सिर्फ एक काम था, और वो था एक घर और उसके अफराद खाना की रूटीन जांचना, और उसने ये काम बाखूबी अंजाम दिया था। लिहाजा आज 13वें दिन वो वहाँ जाने के लिए मुकम्मल ज़हनी तैयारी के साथ उठा था। 12 दिन की रिपोर्ट का हासिल इतना तसल्ली बख्श था कि अरहम को अपना दिमाग हर किस्म के ज़हनी दबाव से आज़ाद महसूस हो रहा था। दिल कह रहा था सब कुछ वैसा ही होने वाला था जैसा उससे सोच रखा था, या शायद अब तक उसके साथ वही कुछ पेश आता रहा था जो वो सोच लिया करता था। ऐसे में ज़हन और दिल बजाय वहमों में पड़ने के पूरे इत्मीनान के साथ आपको आगे बढ़ने पर उभारते हैं। अरहम की शख्सियत को उसके माहौल और परवरिश ने ऐसा बना दिया था कि नाकामी उसे अपने रास्ते का पत्थर कभी ना लगी थी। अकबर खान ने काम पर निकलते वक्त उसे रोड किनारे ड्रॉप किया, और अब वो अपने मरहूम चचा अहमद जमाल के बंगले के सामने खड़ा उनकी डोरबेल बजा रहा था। जी, किससे मिलना है आपको? फिरोज़ा दरवाजे पे खड़े अजनबी को सवालिया नज़रों से देख रही थी। मुझे वसीला बीवी से मिलना है।
पेशे से वकील है ना वो, कुछ ज़रूरी काम है। अरहम ने शक्ल पर भरपूर मस्कीनियत तारी करते लहजा सादा और रवा रखा। फ़िरोज़ा पहले तो सर हिलाती वापस अंदर चली गई और फिर कुछ देर बाद उसे ड्राइंग रूम में बिठा दिया गया। अस्सलाम वालेकुम। वसीला जब अंदर आई तो अम्मी को भी अपने साथ ही ले आई, क्योंकि किसी क्लाइंट के आने का ये पहला मौका था। अभी तो उसने प्रैक्टिस ही शुरू ना की थी। क्लाइंट्स का भी आना उनके यहाँ मामूल की बात ना थी। वालेकुम सलाम। अरहम फिलफोर मोहतब सा उठ खड़ा हुआ, हल्का सा झुककर सलाम का जवाब दिया और उन दोनों के बैठ जाने के बाद ही वापस बैठा। जी फरमाइए, आप किस सिलसिले में मिलना चाहते थे? वसीला ने सोच लिया था केस किसी भी नौयत का हो, वो माजरत ही करेगी, क्योंकि अभी वो लाइसेंस होल्डर नहीं थी। माफ़ी चाहता हूँ, मुझे आपकी वकालत का हवाला देना पड़ा। मैं जानता हूँ अभी आपकी वकालत अंडर प्रोग्रेस है। और हमने हल्का सा मुस्कुराकर वजाहत की तो वसीला ने हैरान होकर माँ को देखा। एक्चुअली मेरा ख्याल था आप मुझे देखते ही पहचान जाएंगी, लेकिन आपकी आंखों में झलती अजनबियत अब मुझको नर्वस कर रही है। अरहम के लबों पर हन्नूस हल्की मुस्कान थी। वसीला ने फिर घबराकर माँ को देखा। कुछ अजीब व गरीब किस्म का मेहमान था। बेटा, आप खुलकर बताएंगे आप कौन हैं और आपकी आमद का क्या मकसद है? रिजवाना ने लब खोले तो चेहरे पर संजीदगी और लहजे में खुदरापन उतर आया। अंदर से वो कुछ कुछ घबरा भी रही थी। दिल में तहिया किया कि बिना जांच पड़ताल किसी भी अजनबी को आइंदा हरगिज़ अंदर नहीं बुलाएंगी। बेटा, बुलाने का बहुत शुक्रिया। काश मैंने गुज़रे 24 बरस में यही पुकार मुसलसल सुनी होती। 24 बरस? रिजवाना का सांस रुका। मैं अरहम कमाल हूँ चची जान। बरसों बाद आपका पता ठिकाना मालूम करने में कामयाब हुआ हूँ। तुम? रिजवाना मारे घबराहट के उठ खड़ी हुई। वसीला ने परेशान होकर माँ की हालत को देखा। प्लीज़ चची, आप बिलावजह घबरा रही हैं। मेरा मकसद हरगिज़ आपको परेशान करना नहीं। आप प्लीज़ बैठ जाएं। और हमने लहजे में ज़माने भर की मस्तूमियत समोकर इल्तिजा की और रिजवाना ने बदकत अपने असाब को काबू में किया। दिमाग भले आंधी तूफानों के नज़र हो रहा था, लेकिन वो खुद को परेशान जाहिर नहीं करना चाहती थी। वो गहरा सांस लेते दोबारा अपनी जगह पर बैठ गईं। मुझे अभी भी हैरत है कि वसीला ने मुझे पहचाना क्यों नहीं। मैं यहाँ होने रिश्ते का अगर सिर्फ एक हवाला लेकर आता तो वसीला से कतई इस बात की उम्मीद न लगाता कि वो मुझे पहचान ले, क्योंकि 24 साल पहले तो शायद वसीला की पैदाइश हुई हो। दरअसल वसीला और मैं यूनिवर्सिटी फ़ेलोज़ रहे हैं। अगरचा मैं इनसे 2 साल सीनियर था, लेकिन हमारा 2 साल का साथ रहा और मेरा ख्याल था कि कोई धुंधला सा अक्स ज़रूर उसकी आंखों में लहराएगा। क्या वाकई आपको मैं याद नहीं वसीला? मैं आईटी का स्टूडेंट था। आई एम सॉरी, मुझे वाकई याद नहीं। वसीला को इस लड़के की बेतकल्फ़ी पर हैरत थी। वो उसे यूनी फ़ेलो की हैसियत से बहुत अच्छी तरह पहचान रहा था, जबकि उसके लिए चेहरा कतई अजनबी था। कोई बात नहीं, आपकी लाताल्लुकी भी आपकी शख्सियत पर जचती है। वो मुतासिर किन अंदाज से मुस्कुराकर फिर रिजवाना की तरफ मुतवज्जा हुआ। मैं ज़्यादा तो नहीं जानता चची जान कि 24 बरस पहले वो क्या हालात रहे होंगे, जिनकी बना पर ऐसे करीब के सगे होने रिश्तों में इस कदर दूरियां आ गईं। लेकिन आज बरसों गुजर जाने पर अपने आप को एक ख़ानदान का ज़िम्मेदार फ़र्द होने की हैसियत से इतना ज़रूर समझ सकता हूँ कि वक्त की गर्द ढांप लेने का गुर बाखूबी जानती है। बीत चुके को दबा देना ही खुश आइंद कल की बुनियाद बन सकता है। दादी जान, अम्मी सब अपनी जगह पर हैं, लेकिन वक्त और हालात ने अंदरूनी तौर पर सब कुछ बदल दिया है। अम्मा जी कैसी हैं? रिजवाना की आंखों में शफीक सी माँ जी का सरापा उभरा तो पलकों पे नमी उतर आई। वो इस हवेली का मेहरबान बरकत थी और उन्हें सुनकर खुशी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह खैर आफियत से थी। सास का घर अगरचा उन्होंने 24 बरस पहले छोड़ा था, लेकिन जमाल अपनी माँ से मिलने अपनी वफ़ात के वक्त तक जाते रहे थे। जमाल का जनाजा जब तौफीक भाई हवेली ले गए तो रिजवाना इद्दत में होने की वजह से साथ नहीं गई। भले गुजरे 24 सालों में दिल को एकदम पत्थर बना दिया था। जिंदगी को आगे बढ़ने की डगर पर चलाते वो बहुत आगे निकल आई थीं, लेकिन अम्मा जी का उस सब में कोई कसूर नहीं था। वो दिल से चाहती थीं कि उस रात अपना आप बचाकर निकलते वो उनको भी अपने साथ ले आती, तो आज उनके बच्चे उनकी मोहब्बत भरी छाँव के साए तले वक्त गुजार रहे होते। दादी बिल्कुल ठीक हैं और यकीन करें, कोई दिन ऐसा नहीं गया जब उन्होंने आप सबको याद न किया हो। अरहम का चेहरा दादी के जिक्र पर खिल उठा, जबकि रिजवाना
اس سامنے بیٹھے کے تاثرات میں حیرت سے کچھ کھوج رہی تھیں۔ وہ لڑکا جس گود میں پل کر جوان ہوا تھا، کہیں اس کا پرتو کیوں دکھائی نہیں دے رہا تھا؟ وہ تو ارحم کمال احمد تھا، کمال اور شہناز کا بیٹا۔ تو پھر اس کی باتوں میں ماں جی کی خوشبو۔ امی کہتی ہیں میں بالکل اپنی دادی جان پر گیا ہوں، بلکہ بابا تو کہتے تھے ارحم کی صورت میں مجھے اپنا چھوٹا بھائی جمال واپس مل گیا ہے۔ ارحم بولا تو جیسے رضوانہ کو بنا پوچھے اپنی بات کا جواب مل گیا۔ وہ بس چپ کی چپ بیٹھی رہ گئیں۔ وسیلہ اس دوران کمرے سے باہر چلی گئی۔ مہمان اجنبی نہیں رہا تھا۔ اس نے خاطر مدارت کے لیے ترہیم اور ایلیا کو بھی تیار کیا۔ کتنی دور سے اتنی مدت کے بعد ایک اپنا ملنے آیا تھا، انہیں بھی آ کر تعارف حاصل کرنا چاہیے۔ جب وہ ڈرائنگ روم میں واپس آئی تو اس کی امی کے چہرے سے گھبراہٹ رخصت ہو چکی تھی۔ وہ اب ارحم کے ساتھ بہت ہلکے پھلکے انداز میں باتیں کر رہی تھی۔ ترہیم اور ایلیا سے بھی ارحم کی بہت اچھے ماحول میں بات چیت ہوئی۔ ہاں، اگر نہیں یاد آئی تو بس یہی ایک بات کہ آخر یونی میں کبھی کیسے وہ اس بندے کو نہیں دیکھ پائی تھی، اور اگر دیکھا تھا تو یاد کیوں نہیں آ رہا تھا۔ خیر، اس نے خود ہی اپنے وہم کو رد کیا۔ وہ آس پاس کے ماحول پہ نظر رکھنے کے معاملے میں ویسے بھی انتہا کی ڈفر تھی۔ ارحم سے اس شام ان سب کی ملاقات بہت خوشگوار رہی۔ وہ دوبارہ آنے کا وعدہ کر کے رخصت ہو گیا۔ اسی نے بتایا تھا کہ میاندم میں وہ اپنے ایک دوست خان اکبر کے ساتھ چمڑے کا کاروبار شروع کر رہا ہے اور فی الحال یہیں پر ہے۔ ارحم سے مل کر ایسا لگا تو نہیں امی کہ ماضی میں آپ کے حالات کسی سنگین نوعیت کے رہے ہوں گے؟ تو پھر 24 سالوں کی اتنی سخت دوری، ایسی کیا ہمارا کبھی ایک دوسرے کے ہاں آنا جانا ہی نہیں رہا، حتیٰ کہ ہماری سگی دادی۔ ہاں، مجھے افسوس ہے کہ میرے بچے اپنی دادی کے سایہ شفقت میں نہیں پل پائے۔ رضوانہ نے ایک آہ بھری، لیکن یہاں میں بہت مجبور ہو گئی تھی، کیونکہ اس رات ہمارا حویلی سے نکلنا تمہاری دادی کا فیصلہ تھا، اور انہی نے منع کیا تھا کہ ہم کسی انجان جگہ پر چلے جائیں۔ ہمارا پتہ ٹھکانہ حویلی والوں کو معلوم نہیں ہونا چاہیے۔ حویلی والے؟ مطلب ارحم کے والدین؟ وسیلہ نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں، شہناز بھابھی اور کمال بھائی کے ساتھ تعلقات کی نوعیت کچھ ایسی ہو گئی تھی کہ چھپ کر نکلنا ناگزیر ہو گیا تھا۔ بابا تو ویسے جاتے رہتے تھے۔ ہاں، وہ ان کا گھر تھا، پھر وہاں ماں تھی۔ شاید اماں جی کو ہی ہماری یہاں رہائش کے متعلق بھی معلوم ہو، لیکن اس بات کو کمال بھائی وغیرہ سے پوشیدہ رکھنا تھا۔ ہمارا پرانا گھر جو کہ سید و شریف میں تھا، تو وہاں سب یہی سمجھتے تھے کہ ہم ابھی تک وہیں ہیں۔ ایسی کیا بات ہو گئی تھی، جبکہ آج انہی کا بیٹا اچانک کیسے نہ صرف ہمارے سروں پر پہنچ گیا، بلکہ اس کے نزدیک تو بات ہی کوئی نہیں۔ ہاں، شاید اس کا ایسا سوچنا جائز بھی ہے، جیسے میرے بچے نہیں جانتے کہ اس وقت کیا حالات بن گئے تھے۔ ارحم بھی تو تم سب جیسا بچہ ہے، اس کے انداز بتاتے ہیں کہ وہ ہر بات بھول کر آگے بڑھنا چاہتا ہے، اور شاید وہ اپنی ماں کو بھی اسی ڈھنگ سے تیار کر کے آیا ہو۔ تو کیا واقعی سب پہلے جیسا ہو جائے گا؟ ہم اپنی دادی سے مل سکیں گے؟ اللہ نہ کرے سب کچھ پہلے جیسا ہو۔ رضوانہ نے بے حاصلہ خوف بھری جھرجھری لی تو وسیلہ ٹھٹک گئی۔ میرا مطلب ہے آج حالات وہ نہیں ہیں۔ رضوانہ نے فوراً خود کو سنبھالا۔ ارحم صحیح کہہ رہا تھا، وقت ہر اچھے برے کو ڈھانپ لیتا ہے۔ وہ وقت تو گزر گیا۔ اب جب تمہارے بابا نے اپنی مرضی کا فیصلہ کیا اور آنے والے کچھ سال ہم دونوں نے مخالفتوں کا سامنا کیا، اب تو تمہارے بابا بھی دنیا میں نہیں رہے۔ وقت یقیناً بدل گیا ہے، اور آگے بھی سب اچھا ہوگا انشاءاللہ۔ وسیلہ نے مسکرا کر ماں کا ہاتھ دبایا تو رضوانہ نے مسکرا کر پلکیں موندیں۔ امین کو آبرو سے باہر جانے کا اشارہ کر کے منصف نے گلا کھنکارا اور دوبارہ اپنی توجہ موبائل فون کی جانب مبذول کی، جہاں وسیلہ اس کے جواب کی منتظر تھی۔ آپ نے واقعی LLB کیا ہے؟ انداز ایسا حیران کن تھا کہ وسیلہ کو بے حاصلہ کھل کر ہنسی آ گئی۔ منہ پہ ہاتھ رکھتے وہ بھی چپکے سے باہر نکل آئی۔ ایلیا کا مسلسل گھورنا اسے نروس کر رہا تھا۔ جی بالکل اصلی والی وکالت کی ہے، لیکن ابھی میں بہت مجبور ہوں۔ وہ فیروزہ بالکل ساتھ دینے کو تیار نہیں۔ تو یعنی جو غیر پیشورانہ رویہ آپ اپنا رہی ہیں، اس وردی والے سے بھی اس کی توقع چاہ رہی ہیں۔ منصف کا غصہ قطع مصنوعی، لیکن آواز کا رعب ایسا تھا کہ وسیلہ کو بے اختیار چپ لگ گئی۔ فیروزہ کا قصہ تفصیل سے منصف کو بتا لینے کے بعد وہ اب یہ چاہ رہی تھی کہ منصف کسی طرح فیروزہ کے شوہر کو دھمکائے، اور کسی طرح کی تفصیل بھی
وہ منصف کو بتا چکی تھی۔ فیروزہ ہرگز شوہر کے خلاف رپورٹ لکھوانے کے حق میں نہ تھی۔ وسیلہ نے سوچا کہ فیروزہ اور اس کے شوہر سعید کے جھگڑے کے وقت منصف اچانک اپنی پولیس والی وردی میں انٹری مارے اور یوں ظاہر کرے کہ وہ اس ایریا میں کسی اور معاملے کے سلسلے میں آیا ہوا تھا، اور عورت پر مار پیٹ ہوتے دیکھ کر وہ سعید کی خوب اچھی طرح خبر لے۔ اس سے فیروزہ بھی شوہر کے عتاب سے بچ جاتی اور سعید خان بھی آئندہ جسمانی تشدد سے پہلے 100 بار سوچنے پر مجبور ہو جاتا۔ اور فی الوقت وسیلہ کا اصل مقصد صرف ایک ہی تھا کہ فیروزہ کا شوہر اسے مار پیٹ نہ کرے۔ اچھا، یہ بتائیں کہ عین جھگڑے کے وقت میرا نزول کیسے ہوگا، یا میری آمد کی خوشی میں جھگڑا سٹارٹ ہوگا؟ منصف کے مزاج پر شوخی تو کال آتے ہی چھا گئی تھی۔ اب وہ سوال پوچھ کر نہ صرف بات کو طویل دے رہا تھا بلکہ وسیلہ کو بھی بری طرح زج کر چکا تھا۔ نہیں نہیں، وہ اصل میں ایسا ہے کہ فیروزہ کا جیسے ہی اپنے میاں سے جھگڑا شروع ہوگا وہ مجھے مس کال کر دے گی اور میں فوراً آپ کو بتا دوں گی، اور میں بھی فوراً چل پڑوں گا۔ کیا یہ واقعی اتنا آسان ہے؟ ہاں جی، آسان تو ہے نا۔ وسیلہ اس کی غیر سنجیدگی دیکھ کر اب ہائف ہونے لگی۔ پولیس اسٹیشن کتنا تو قریب ہے ہمارے گھروں سے، پھر فیروزہ کی گلی یہ عین ہمارے گھر کے بیک پر تو ہے، بس چوتھا نیلا دروازہ ہے۔ منصف نے بالآخر وسیلہ کے مدعے پر سنجیدگی اختیار کر ہی لی۔ اوکے، ٹھیک ہے، میں آپ کی طرف سے کال کا منتظر رہوں گا۔ بس خیال رہے کہ وہ فیروزہ نہ بھانڈا پھوڑ دیں، مجھ سے زیادہ آپ کے لیے مشکل بن سکتی ہے، باقی آپ سمجھدار ہیں۔ ہیں؟ جی؟ وسیلہ کچھ نہ سمجھنے کے انداز میں دیر تک موبائل اسکرین کو دیکھے گئی۔ پتہ نہیں منصف کے آخری جملے کا کیا مطلب تھا۔ وہ سر جھٹک کر فیروزہ کو بتانے چل پڑی۔ اس کا میاں تو صبح دوپہر شام کے حساب سے جھگڑا کھڑا کرنے کی اہلیت رکھتا تھا۔ منصف کو کال کرنے کی نوبت کسی بھی ٹائم آ سکتی تھی۔ یہ سب آپ لائے ہیں مومن؟ ترہیم ایک ایک چیز کو بار بار اٹھا کر دیکھتی، پھر بے یقینی سے مومن کو تکتی۔ پچھلے روز وہ ایک کولیگ کے ولیمے میں شرکت کے لیے منگورا گیا تو واپسی پر بچوں کے لیے ڈھیر ساری شاپنگ بھی کر آیا۔ بظاہر لاتعلق دکھائی دیتا مومن اندر سے کتنا حساس، کتنا جذباتی تھا۔ کمال ہے، مختصر سے وقت میں آپ نے اتنی اچھی شاپنگ بھی کی اور چھوٹی چھوٹی باریکیوں کا خیال بھی رکھا۔ اور سائز؟ وہ پھر ایک بیبی ڈریس نکال کر چمکتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ مومن نے نومولود بچوں کے کپڑے نہ صرف پرفیکٹ سائز کے لیے تھے بلکہ موسم کی مناسبت کا بھی خیال رکھا تھا۔ بہت خوبصورت بیبی کاٹ اور بیبی کیریئر بھی تھا۔ میں نے ان کی صرف تصویریں لی ہیں۔ تم تو اب سفر نہیں کر سکو گی تو تصویر دیکھ کر پسند کرو، اگلی مرتبہ لے آؤں گا۔ مومن نے بات کے دوران موبائل کھول کر اسے تصویریں دکھانا شروع کیں، اور یہ وہ چیزیں تھیں جن کا اسے خیال بھی نہیں آیا تھا۔ اور بچوں کی اماں کے لیے کچھ نہیں لائے؟ ترہیم کی آنکھوں میں محبت بھرا شکوہ تھا۔ چنو منو کی اماں ذرا فری ہو لے، انشاءاللہ خوب ڈھیر ساری شاپنگ کرواؤں گا۔ جی، صحیح کہتے ہیں، سب کچھ بعد میں بنواؤں گی۔ ویسے وہ بات کچھ 4-5 سال بعد آنی ہے۔ مومن اسے باغور دیکھتے معنی ہیسی سے بولا تو وہ چونکی۔ کیا مطلب؟ 4-5 سال؟ جی ہاں میڈم۔ مومن نے پیار سے اس کی ناک پر انگلی بجائی۔ یہ جو شرافت سے اندر بیٹھے ہیں نا، انہوں نے تمہارے ہوش تک اڑا دینے ہیں۔ فیشن تو بڑی دور کی بات ہے، تمہیں روٹین کی کنگھی چوٹی بھی بھول جانی ہے۔ توبہ ہے مومن، آپ کو تو کتنا کچھ پتا ہے، ایسا لگ رہا ہے کسی تجربہ کار دایا سے بات کر رہی ہوں۔ بدتمیز، وہ باختیار ہنس دیا۔ چلو اب فی الحال تم یہ سب سامان باقیوں کو دکھا کر خوش ہوتی رہو، میں ذرا فریش ہو جاؤں۔ وسیلہ نے چھوٹی دیوار سے اندر جھانکا۔ فیروزہ اپنے صحن کے بیچوں بیچ کھڑی دوپٹے کے کونے میں روپے لپیٹ رہی تھی۔ پرائے گھروں میں تانکا جھانکی سخت گناہ ہے۔ ہیں؟ وہ آئی؟ وسیلہ بھکلا کر مڑی تو کھونی منصف کے ڈنڈے سے جا ٹکرائی۔ اس نے ابھی کچھ دیر پہلے ہی منصف کو کال کر کے وہاں بلایا تھا۔ فیروزہ آج اپنی تنہا گھر لائی تھی اور باقول فیروزہ آج گھر پر جھگڑا ہونا لازمی تھا، کیونکہ اس کا شوہر بنا مکان کے کرائے اور راشن پانی کے پرواہ کیے اس سے تنہا طلب کرتا تھا۔ تبھی وسیلہ اس کے پیچھے پیچھے ہی اس کے گھر کے باہر آ گئی اور منصف کو بھی بلا لیا۔ اوہو، زور سے لگ گئی؟ منصف نے گھبرا کر ڈنڈا پیچھے کیا۔ نہیں، ٹھیک ہے۔ وسیلہ نے کونے سے ہلا کر اپنی شال درست کی۔ براؤن اور بلیک کلر کے کپڑوں میں اس کی رنگت کچھ اور کھلی ہوئی سی لگ رہی تھی۔ منصف نے گھور کر دیکھنے سے گریز کیا۔ جی، تو کب چھاپا مارنا ہے؟ چھاپا؟
वसीला की आंखें फैल गईं। ये छापे वगैरह से तो उसके शोहर को शक हो जाएगा। वो दबा दबा चिल्लाई, भाई इसको भी छापा ही कहते हैं, परेशान ना हो। और आप उसको कहेंगे क्या? आप कहें यहाँ करीब चोरी हुई तो तफ्तीश। पुलिस को वजाहत देने की क्या ज़रूरत? इस तरह तो पुलिस वाला ही चोर लगेगा। नहीं, जाने वसीला के चेहरे में ऐसा क्या था, मुंसिफ का देखते ही मिजाज शोक होने लगता था। अरे लेकिन इस तरह तो सईद ये समझेगा कि आप उसी की खबर लेने आए हैं, और फिर फिरोज़ा की है नहीं। वसीला की आंखों से खौफ झलकने लगा। मुंसिफ को भी फौरन तरस आया। अच्छा सही है, कह देंगे किसी बहाने। लेकिन उससे सालूक क्या करना है? इतना सबक तो सिखाना ही चाहिए कि आइंदा वो बीवी से हाथापाई ना करे। जी वो तो ज़रूरी है। ओके, तो हाथ पैर तोड़ दूं? मुंसिफ का अंदाज यकदम नॉर्मल था। तोड़ फोड़? वसीला चिल्ला उठी। नहीं, बस हल्का सा डंडा मारे। हल्का सा डंडा? मुंसिफ ने गुस्से से कमर पर हाथ रखा। हमें तो प्रैक्टिस में भी हल्का डंडा नहीं सिखाया गया। टांगे तो कम से कम टूटेंगी। टांगे? हाय नहीं, अरे वो फिरोज़ा टूटी टांगों वाले शोर का क्या करेगी? वसीला ने खौफ से थूक निकला। मुंसिफ को बुलाकर वो 100% पछता रही थी। तो माथा फोड़ देता हूँ। अपना खून देखेगा वो सही तो अकल टिकाने आ जाएगी। मुंसिफ अब मुकम्मल तंग करके खत ले रहा था। देख चुका था मोहतरमा उसकी बातों को सख्त संजीदगी से ले रही थी। नहीं नहीं, खून नहीं, प्लीज़ आप वापस जाएं, मैं कुछ और सोचती हूँ। उसे मना करते वसीला का वाज़ह हाथ कांपा था। मुंसिफ ने मुस्कुराकर उसकी कांपती कलाई को देखा। वसीला की मोम तबीयत पर दिल बेहतरा पिघला। कुछ देर मोहब्बत से उसका चेहरा देखते कच्ची दीवार से कंधा टिका दिया। जिंदगी बहुत कठिन है स्वीट हार्ट। बेजा नरमी खुद अपने हाथों अपना कत्ल करवाने के मुतरादिफ है। सख्त बनना सीखे, वक्त बहुत बेरहम है। वापस चले? वसीला नजरें चुराए उसके तर्ज तहातुब की जद में थी। मुंसिफ मुस्कुरा के सीधा हुआ। हम्म। सर इनकार में हिलाते सांस अंदर खींचा। आज तो आपको देखना ही होगा सईद जैसे लोग सीधे कैसे होते हैं, और आप बिना कोई मशवरा दिए चुपचाप यहाँ से वीडियो बनाएं। वीडियो? कहाँ देनी है? वो फिर भुखलाकर आगे बढ़ी। कहीं नहीं देनी, बाद में बैठकर देखना कि लाइफ में सख्त कैसे बनते हैं। मुंसिफ आबरू ऊंचा करते तदबीर से समझाते आगे बढ़ गया। छोटी दीवार से सईद को कमरे से निकलते देख लिया था उसने। बीवी के हाथ में रकम देखकर जिसके तेवर बता रहे थे मामलात आज फिरोज़ा के हक में हुए के हुए। और फिर इस सापहर इन दोनों को आधे घंटे से भी कम वक्त में अपना मकसद हासिल हो गया। सईद ने ऊंचा ऊंचा चिल्लाते 5 मिनट में ही फिरोज़ा की चोटी हाथ में पकड़ ली थी। गुस्से में बीवी को घुमाते हुए वो शायद दीवार पर दे मारता, जब मुंसिफ ने दरवाजे का एक पट खोलकर उस पर डंडे से दस्तक दी। सईद की नज़र पुलिस की वर्दी पर पड़ी तो वो बिल्कुल ही शल हो गया। फिरोज़ा ने बाल छुड़वाकर जल्दी से चादर अपने गिर्द ओढ़ी और मुंह छुपा लिया। सईद इस दौरान भागकर दरवाजे तक गया। वो हैरत से मुंसिफ को देख रहा था। मैं बताऊं, बालों से पकड़कर दीवार पे कैसे मारते हैं? मुंसिफ ने डंडे की नोक उसकी थोड़ी में चुभाई तो सईद की कराह निकल गई। क्या करने वाले थे बीवी के साथ? बोलो। वो सख्ती से दहाड़ा तो सईद ने सहम का मुंसिफ के पैरों पर हाथ रखे। माफ़ कर दो साहब, गलती हो गई। माफ़ी तो अब थाने जाकर मिलेगी। ढूंढने तो एक चोर को आया था, लेकिन इस एरिया में तो तुम जैसे बदमाश भी पल रहे हैं। औरत पे तशद्दुद की सज़ा जानते हो या समझाऊं? मुंसिफ ने डंडा लहराया। नहीं साहब नहीं, आइंदा ये गलती नहीं होगी। जाओ माफ़ी मांगो अपनी बीवी से, और याद रखो मारपीट करने वाले के खिलाफ हम बिना रपट के कार्रवाई कर सकते हैं, इसलिए किसी भूल में ना रहना। आज तो इत्तेफाक से गुजर हो गया, लेकिन आइंदा मैं आता रहूँगा और बिना किसी परमिट के तुम्हारी हरकत पे नज़र रखूँगा। हाँ साहब, जैसा आप चाहें। मुंसिफ ने हाथ लहराकर फ़िरोज़ा को करीब बुलाया। क्या कहता है? क्यों मार रहा था? नहीं साहब, कुछ नहीं, माफ़ कर दें इसको। फ़िरोज़ा ने आजिज़ी से हाथ जोड़े। शर्म करो बेगैरत। मुंसिफ ने सईद के कान पर चुटकी बजाई। अब भी तुम्हें बचा रही है। चाहती तो मेरे अचानक आमद का फ़ायदा उठाकर एक की चार लगा सकती थी। और ये हाथ में क्या है? रकम है, वापस करो उसके पैसे। कमाती हो तुम? मुंसिफ ने अनजान बनकर फ़िरोज़ा से पूछा तो उसे सर हिला दिया। खबरदार जो आइंदा बीवी की कमाई पर नज़र रखी।
اس کے لیے الگ سے دفعہ لگتی ہے، ایک بار تو تمہیں بتانا ہی پڑے گا۔ وہ پھر سے سعید کا کان مروڑنے لگا۔ سعید گھبرا کر پھر اس کے قدموں پر گر گیا۔ نہیں صاحب، کبھی کچھ نہیں مانگوں گا، مجھے اپنا نان چھولے کا ریڑھا کافی ہے۔ یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ وہ اس کا کان چھوڑ کر باہر نکل گیا۔ وسیلہ نے موبائل نیچے کرتے ویڈیو روکی اور ہنستے ہوئے گلی سے باہر نکل آئی۔ اپنا گھر ڈھلان چڑھ کر تھا۔ منصف بھی سعید کو دھمکا کر اس کے پیچھے پیچھے نکل آیا تھا۔ اپنے ساتھ وہ کسی کانسٹیبل وغیرہ کو نہیں لایا تھا۔ اچھا، تو وہ کون سی دفعہ ہوتی ہے؟ مطلب مار پیٹ پر بنا پرمٹ کے ایکشن لینا؟ وسیلہ کا چہرہ لگاتار ہنسنے سے گلابی ہو گیا۔ شکر ہے اپنے سعید میاں وکیل نہیں تھے، ورنہ یہ نکتہ وہاں سے اٹھایا جانا تھا۔ منصف بھی تیز قدموں سے اس کے ساتھ آ ملا۔ وسیلہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ ویسے میں تو شکر پڑھ رہی ہوں کہ سب کچھ بہت عمدہ طریقے سے ہو گیا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ نے ڈیوٹی سے ہٹ کر ایک شکریہ تو مجھے ادا کرنا تھا، وہ بالکل ہی بے حاصہ کہہ گیا، لیکن پھر منہ پھیر لیا۔ بات سنبھالنا اب مشکل لگ رہا تھا۔ ادھر وسیلہ بھی حیرت سے دیکھے جا رہی تھی۔ جی، وہ کیسے؟ کلام کے بعد تو پھر ملنا ہی نہیں ہوا۔ اس نے لہجے کو سرسری کرنے کی کوشش کی۔ وسیلہ مسکرا کر رہ گئی۔ اسے آج پہلی بار معلوم ہوا کہ منصف کے ساتھ بات کرنے میں سہولت کیوں محسوس ہوتی تھی۔ وہ ہمیشہ اپنے اور اس کے بیچ ایسا لائٹ دوستانہ رویہ رکھتا کہ معنی ہیزی کو جگہ ہی نہ ملتی، ورنہ وسیلہ کو یاد نہیں پڑتا تھا کہ کبھی یونی میں اس نے اپنے کسی کلاس فیلو کے ساتھ کبھی معمول کی گفتگو بھی کی ہو۔ منصف اس لحاظ سے پہلا مرد تھا جس سے بات کر کے اس نے کبھی اپنی سرزنش نہیں کی۔ آپ نے مشکل میں آواز دی، کسی قابل سمجھا، میں ممنون ہوں۔ اور اس نے رک کر شرارت سے کچھ سوچا، پھر مسکرا دیا۔ چائے کے لیے کوئی اچھی سی ملاقات قدرت نے آئندہ کے کسی دن میں ضرور لکھی ہوگی۔ ابھی کے لیے خدا حافظ۔ وہ ہاتھ ہلاتے فوراً ہی ڈھلان سے اتر گیا۔ وسیلہ کچھ دیر مسکرا کر دیکھے گئی، پھر سر جھٹک کر گیٹ کے اندر آ گئی۔ السلام علیکم دادی جان، میں ارحم۔ اس نے نہایت سعادت مندی سے بات کا آغاز کیا، اور حاجرہ بی بی حیرت سے موبائل کو دیکھے گئیں۔ پوتے کا ایسا پیار لٹاتا لہجہ وہ سلام کا جواب دینا ہی بھول گئیں۔ کیسی ہیں دادی جان؟ طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ میں ٹھیک ہوں ارحم بیٹا، تم کہاں ہو؟ وہ خوشی سے زیادہ فکر مند ہو گئیں کہ ارحم کی طبیعت تو ٹھیک ہے۔ وہ پوتا جو گھر سے کچھ بتا کر مل کر بھی نہیں گیا تھا، اچانک اتنا مہربان کیسے؟ میں ایک کام کے سلسلے میں میاندم میں ہوں، آپ کی بہت یاد آ رہی تھی۔ دراصل ان دنوں مجھے کھوئے ہوئے بہت سے رشتے واپس ملے ہیں۔ اپنوں کی قدر اپنوں سے دور جا کر نہیں، اپنوں کے بیچ آ کر ہوئی ہے۔ آج احساس ہو رہا ہے دادی کہ آپ کے پاس رہ کر میں نے آپ کی شفقت اور محبت کے سائے کی کیسی ناقدری کی ہے۔ مجھے تو ان تمام قیمتی لمحوں کا ایک ایک پل آپ کے قدموں میں گزارنا چاہیے تھا، اور اب میں ایسا ہی کروں گا دادی۔ بس ایک بار یہاں سے فارغ۔ کون سے رشتے؟ حاجرہ ہکا بکا تھی۔ ارحم کی کایا پلٹ تو انقلابی تھی۔ دادی، مجھے جمال چچا کی فیملی ملی ہے یہاں، آپ سوچ نہیں سکتی میں کتنا خوش ہوں۔ رضوانہ؟ دادی کے لبوں نے جیسے برسوں بعد ایک مانوس نام پکارا۔ جی دادی، آپ کی بہو رضوانہ۔ آپ کی پوتیاں ترہیم، وسیلہ، ایلیا، سب سے ملنا ہوا، اور میں جلد از جلد آپ کو بھی ان سے ملوانا چاہتا ہوں۔ تم خوش ہو ارحم؟ نہ جانے وہ بے یقین سی ہوئی تھیں۔ جی دادی، بہت خوش ہوں، اور کیسے خوش نہ ہوں دادی؟ وہاں تھانہ میں میرا ہم عمر بھلا تھا ہی کون؟ اکیلے رہتے میرا مزاج بھی روکھا بد مزاج سا ہو گیا تھا۔ کاش یہ سب رشتے مجھے پہلے مل گئے ہوتے۔ آپ تو مجھے پہچان بھی نہیں پائیں گی دادی، میں بہت بدل گیا ہوں۔ ہاں ارحم، مجھے بھی ایسا لگ رہا ہے۔ حاجرہ سچی خوشی سے مسکرائی تھیں۔ ارحم کا بتلاؤ بے شمار خوشیوں کی نوید تھا۔ اور مجھے کب ملاؤ گے ارحم؟ وہ پوری پگھل گئیں۔ رضوانہ کو یہاں لے آؤ۔ لیکن وہ جھجک کے رکی تو ارحم کے لیے سمجھنا مشکل نہ رہا۔ آپ پریشان نہ ہو دادی، میں نے امی کو سمجھا دیا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ وہ بھی اپنے اب تک کے رویے پر بہت پشیمان ہیں۔ پھر اتنی طویل دوری کے بعد امی بھی پرانی باتیں بھول چکی ہیں۔ میں زیادہ تو نہیں جانتا، لیکن جتنا امی سے سنا، اب وہ سب مجھے سوائے ماضی کے ایک بھیانک خواب کے اور کچھ نہیں لگتا۔ میں چاہتا ہوں آپ بھی امی کو سمجھائیں کہ بیتی باتیں فراموش کر دینے میں ہی سب کی بھلائی ہے نا؟ ہاں بیٹا، یہی سچ ہے۔ بیتی باتوں میں کیا رکھا ہے؟
پھر اب تو جمال ہی نہیں رہا، گھر تو فرزانہ بیچاری کا بھی ٹوٹ چکا، اور ٹوٹے ہوئوں کو تو جوڑا جاتا ہے، ان کے زخموں پر تو مرہم رکھا جاتا ہے۔ مجھے یقین ہے شہناز بھی اپنا دل صاف کر لے گی۔ حاجرہ بی بی ارحم سے بھی زیادہ جذباتی ہو گئیں۔ ارحم نے مسکراتے ہوئے ان سے اجازت لی، اس وعدے کے ساتھ کہ وہ بہت جلد انہیں ان کی بہو اور